अस्सलाम वालेकुम जी। अबलाग के अंदर चीज़ें जो होती हैं वो इस बात के ऊपर बहुत मैटर करती हैं कि आपके अल्फाज जो हैं उनका असर क्या है और किन लोगों के ऊपर है। आपके अल्फाज का अगर मानी ही नहीं कोई निकल रहा, बल्कि एक लीडर जो होता है ना उसके लफ्ज़ का एक मानी होना चाहिए। साफ़ी का भी वैसे ही होना चाहिए, लेकिन लीडर का तो डेफिनेटली एक मतलब होना चाहिए और उसके कसीर मतलब नहीं निकलने चाहिए। मैं यहाँ पे इमरान खान या मरियम नवाज शरीफ या किसी और कायद की कोई स्टेटमेंट निकाल के नहीं बैठा हुआ। वो आपके जहन के अंदर हैं, ताज़ा कर लीजिए। मुर्गियों को अंडे देंगे, ठीक है, कटे बच्छे भैंसे गायें, वो सारी ताज़ा कर लें, ठीक है। और कुछ दूसरी स्टेटमेंट भी दूसरे कायदीन की भी एडिट करके घुमाई जा रही हैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया सेल्स की तरफ से, उनको भी रिवाइव कर ले। मैं वो नहीं कर रहा। मैं तो अबलाग के एक अमल के तौर पे और अबलागियात के एक तालिब इल्म के तौर पे आपसे ये बात करने जा रहा हूँ कि गुफ्तगू कब मुअस्सर होती है। गुफ्तगू तब मुअस्सर होती है जब उसके लिए अल्फाज का चुनाव जो है वो मुनासिब होगा। किसी ने खूबसूरती की तारीफ ये की थी कि जब चेहरे के तमाम जितने भी नए नक्श हैं वो मुतनासिब हों, अपने तनासब में पूरे हों, तो उसको हम खूबसूरती कहते, ठीक है। यही खूबसूरती का ख्याल आप फितरत पे ले जाइए। फितरत में जब कलर जो है वो मुनासिब हो जाए, ठीक है, मतलब आप अगर मैं फिर भी एलेबोरेशन की तरफ या डिटेल की तरफ नहीं जाता, लेकिन आप जरा सोचते जाइए इसके ऊपर। अब सबसे पहले मुझे इस टॉपिक का जो फीडबैक मिला वो ये था कि मुझे जब पहले मैसेज कम्युनिकेट हुआ कि जी आप ट्वीट जो है वो बड़ी खौफनाक करते हैं, मैंने कहा कि हजूर मैं तो जो पहले की गई कोई ट्वीट होती है उसी को रीमेक करके दोबारा कर देता हूँ। पहले वो हुई होती है और जब उसके ऊपर अच्छी धमा चौकड़ी मच जाती है तो मैं उसको दोबारा उसी में से बना के कर देता हूँ। कहते नहीं उनकी कोई तकलीफ नहीं होती। मैंने कहा जी मेरे तो सारे फॉलोअर हैं 12-13 हज़ार, वो आपके लोग जो हैं वो मिलियन फॉलोअर्स वाले हैं। कहते जी उनका असर है ही कोई नहीं। वो जो आपके अल्फाज का चुनाव होता है ना वो आग लगा देता है, बहुत इरिटेट करता है और बहुत से लोगों को करता है और बहुत सी जगहों पे करता है जहां पे ये इरिटेशन नहीं होनी चाहिए। मैं हाथ जोड़े बथेरियां मिन्नतां कीतियां, लेकिन नहीं सर ले गए फिर चुक के। इरिटेशन बहुत होती है आपकी पोस्टों से, आपकी ईमेल से। मैंने बहुत गौर किया कि ये इरिटेशन क्यों होती है। आज यही मौजू है और ये मौजू इसलिए आया है क्योंकि एक हुकूमती तजिया निगार, वैसे आजकल सारे हुकूमती तजिया निगार होते हैं मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, लेकिन हुकूमती तजिया निगार ने ये कहा कि जनाब मरियम बीबी जो हैं, मरियम नवाज शरीफ की आवाज़ जो है वो कुछ लोगों को बहुत इरिटेट करती है और उनका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। क्यों करती है? अब मैं अपनी ज़ात को साइड पे कर, ठीक है, मैंने तो समझ नहीं आई क्यों इरिटेट करती है। मरियम नवाज शरीफ के पास वो हैंडीकैप नहीं है जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के पास था। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो थी उनके पास जो हैंडीकैप था उर्दू स्पीकिंग का। मैं उर्दू स्पीकिंग वो कराची वाले नहीं, मतलब उर्दू के ऊपर फ्लुएंसी होने का, और उस उर्दू के अंदर हल्का सा पंजाबी का कलर भी, जिससे पंजाब की और हज़ारा की एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन को अपने आप को मरियम के साथ इक्वेट करने का मौका मिलता है। हाँ, जो बात है मेरा तजिया है, आप इससे इख्तिलाफ कर सकते हैं, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन मैं ये समझता हूँ पहले तो वो है कि वो उर्दू में कम्युनिकेशन करती हैं। हज़ारा में जाएं तो वहाँ पे वो हिंद को जो वहाँ का लहजा है उसमें को 2-4 फिक्रे फेंक लेती हैं। स्वात में जाएं तो पश्तो में भी 2-4 फिक्रे उन्होंने रटे हुए हैं, वो भी फेंक लेती हैं। लेकिन मेजर कम्युनिकेशन, बल्कि सारी कम्युनिकेशन जो पार्टिसिपेंट्स के साथ होती है वो उनकी उर्दू में होती है। तो मेजॉरिटी पार्टिसिपेंट को उनका लहजा सुनने के लिए कुछ तगोदो नहीं करनी पड़ती, समझनी नहीं कर पड़ती, या ये नहीं कहना पड़ता कि जो कुछ कह रही है मेरी लीडर ठीक कह रही, ये नहीं कहना पड़ता, उन्हें समझ आ रही होती।
اچھا اس کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ان کا بیانیہ بہت جلدی چلا گیا، اور اب ایسی ایسی باتیں ڈسکس ہوتی ہیں سڑکوں کے اوپر کہ جو شاید پاکستان میں آج سے 2 سال پہلے، جن کا 3 سال پہلے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا، حالانکہ مارتے انہیں بھی ادھر ہی پہ رہی تھی نون لیگ ہے جتنی آج پڑھ رہی ہے، بلکہ اس سے زیادہ پڑھ رہی تھی، لیکن وہ باتیں عام پبلک کے اندر، عام نجی محفلوں کے اندر ڈسکس نہیں ہو رہی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کا ابلاغ زیادہ مؤثر ہے، بلکہ اگر مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ اپنے والد صاحب سے بھی زیادہ مؤثر ہے تو بے جا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ ان کا بھی ہیں جی والا سٹائل تھا، ہیں جی دیکھو نا جی، ہاں یہ والا سٹائل تھا، لیکن وہ تو دھاڑتی ہے بھائی، وہ جو اس کے واول کے آخر میں یہ واول ہوتا ہے ان کی فکرے کے اندر، ٹیکنیکلی آ رہا ہوں، اس کو وہ جو ہو کر کے کھینچتی ہے نا، ایسا کیوں کرتے ہو، یہ جو ہو والا ہوتا ہے نا، یہ بڑا خوفناک، یہ بڑک ہوتی ہے، یہ کسی کو چیلنج کرنا ہوتا ہے، یہ ڈیر کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ سمجھیں آگ کیوں لگتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو بڑک والا سٹائل ہے، ظاہر ہے مطلب کہ پنجاب میں بڑک چلتی ہے جی، ٹھیک ہے؟ اور وہ یعنی کہ جو مستعمل ہے، جو ابلاغ کا جو رخ مستعمل ہے، وہ اس کو پورے بھرپور انداز میں چلاتی ہیں، کھیلتی ہیں۔ میں بھی جی کارنامہ پتہ نہیں، کسی نے سنا؟ ہاں اب دوسری بات آ جائے، پھر ان کو پتا ہوتا ہے، بھلے انہوں نے پرچی لکھ کے رکھی ہو، بھلے پہلے سامنے ٹیلی پرومپٹر رکھا ہو، بھلے پرویز رشید کی زیر نگرانی رٹا لگایا ہو، جو کوئی مرضی کیا، لیکن انہیں اسے پتا ہوتا ہے، مریم نواز شریف صاحبہ کو پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے کیا بات کہنی ہے۔ میں ابلاغیات کے ایک استاد اور عامل اور پریکٹیشنر کے طور پہ یہ بات کر رہا ہوں، اسے پتا ہوتا ہے کہ یہ بات میں نے کہنی ہے، یہ بات میں نے نہیں کہنی، پوری طرح رٹ کے آئی ہوتی ہے وہ خاتون، پتہ نہیں اتنا وقت نکال کے پریکٹس کیسے کرتی ہیں، لیکن کرتی ہیں۔ اچھا مریم نواز شریف اریٹیٹ کیوں کرتی ہیں، اس سوال کا جواب ہم ڈھونڈ رہے ہیں۔ ایک تو لوکل نریٹو، لوکل لنگوسٹک جو سٹائل ہے اس کو مینٹین کرتی ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 ٹپیکل پنجابی بڑک لگاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 4 ابلاغ کے اندر، تقریر کے اندر کہا جاتا ہے کہ اگر آپ واول ساؤنڈ کو، واول ساؤنڈ جو انگریزی والے واول ہوتے ہیں نا، ہاں سمجھ لیا، اگر ABC پڑھی ہے تو پھر واول ساؤنڈ کا پتہ ہوئے گا نا، واول ساؤنڈ کو جب آپ پرلونگ کرتے ہیں تو آپ کی جو ابلاغ ہے اس کے اندر ایک اثر پذیری پیدا ہوتی ہے، افیکٹونیس آتی ہے، کمیونیکیشن کے اندر مؤثر آتی ہے۔ اب آپ مریم کی کوئی تقریر اس وقت نکالیے، یوٹیوب کے اوپر سن جائیے، وہ واول کو بڑی سٹریس کے ساتھ، واول کے ساتھ تو وہ باقاعدہ کھیلتی ہیں جہاں پہ بھی وہ ان کے فکرے میں آ جائے، ٹھیک ہے؟ اسی کے اوپر تو بڑک بنتی ہے نا جی، واول ساؤنڈ جو ہے ان کو بھی بڑا وہ اس نے اچھی طرح پریکٹس کیا ہوا ہے۔ اور نمبر 4 اور جو آخری بات ہوتی ہے نا کہ ہلکا سا ایسا تذکرہ جو کسی اور نے نہ کیا، جو پہلے نہ ہوا ہو، ہلکا سا، مطلب 100% کمیونیکیشن میں سے 1-2% ایسی بات جس کا پہلے تصور نہ ہو، یا جس سے لوگ ڈرتے ہوں اور وہ بات نہ کرنا چاہتے ہوں، اور وہ کہیں کہ یہ بات ہم نہ کریں کوئی اور کرے، اور جب ان کی وہ اسپائریشن جو ہے، ان کے قائد کی بیٹی جو ہے، وہ بات سٹیج پہ کھڑے ہو کے واول کی سٹریس اور کونوٹیشن دے کے، اور وہ پورے مؤثر انداز کے اندر چپکے سے انداز میں نہیں بھڑک لگا کے کرتی ہے، تو پھر اس کا ابلاغ جو ہے وہ 1000 ٹائم بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب آپ کا ابلاغ بڑھتا ہے تو آپ کی بات لوگوں تک پہنچتی ہے، تو جب لوگوں تک پہنچتی ہے تو پھر وہ لوگ تو اریٹیٹ ہوں گے، تو جنہوں نے لوگوں تک یہ بات پہنچنے نہیں دینی تھی، تو یہ ویلاگ کرتے کرتے مجھے بھی سمجھ آ گئی، جو بہت ہی کمپلیکیٹڈ بات ہوتی ہے، جو کہ عام بندہ کہتا ہے کہ جی وہ تے بجٹ ہی ہے جی، میں نے تو سمجھ نہیں آتی ہے۔ آپ اگر بجٹ 2 لائنوں میں ایک عام آدمی کو سمجھا دیں، تو جنہوں نے اتنی محنت کرنے کے لیے یہ بجٹ بنایا تھا، اتنے مہینے لگا کے، اور وہ کہ لوگ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی ہے، جنوں میں بک رہا ہوں کیا کیا، غالب نے کہا تھا نا، چچا غالب نے، کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، تو جس نے لوگوں تک وہ ابلاغ روکنے کے لیے سارا وہ گھمن کے پائی تھی لفظوں کا ہے،
اگر وہ پہنچ گیا تو وہ تو ناکام ہو گیا, تو اپنی ناکامی کے اوپر تو لوگوں کو غصہ آئے گا, ٹھیک ہے نا. اب سمجھ آئیے, لوگ جو ہوتے ہیں وہ آپ کے ابلاغی سکلز سے, ابلاغی مہارتوں سے اریٹیٹ کیوں ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ ہمیں فیڈ بیک دینا چاہیں تو نیچے ہمارا ای میل ایڈریس ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.